إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا من يطع الله ورسوله فقد رشد واهتدى ومن يعص الله ورسوله فقد زل وغوى أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من حمده ونفخه ونفسه أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير رب اشرح لي صدري ويسر لي واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن عين لا تدمع ومن دعوة لا يستجاب لها تمام تعریفوں واخان ودائی حمد ثنا اللہ رب العالمین جے لائے جو ساری کائنات جو خالق ہیں مالک پالنہار ہیں پروردگار وحدہ لا شریک ہے درود سلام لا تعداد صلاتوں رحمتوں خصوصاً امام کائنات خاتم الانبیاء والمرسلین رحمت للعالمین جناب حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم
جن کے ذات اقدس سے اللهم صل وسلم على نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم برادران اسلام موضوع سیرت طیبہ سیرت جناب حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان عنوان تے الحمدللہ ہی جمعہ المبارک جو 48 خطبو ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سیرت کے حوالے سے گزشتہ خطبو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جن کی قربانی جو ذکر تھو وقت کے مد نظر رکھندے قربانی جا ڈی اچھن والا ہوا پوری دنیا کے مسلمانوں کے قربانی کرنی ہوئی ان حوالے سے سیرت طیبہ میں ذکر تھو اللہ رب العالمین کا دعا ہے اللہ سبحانہ و تعالی پہنجن بانن بانن جو قربانیوں قبول فرمائے آئینن دیہن میں جن بھی عبادتوں کیوں جن کے اللہ رب العالمین حج جڑی سعادت نصیب کی آئے اللہ سائیں ان کے حج کے بھی قبول فرمائے جن انہن دیہن میں عمرہ ادا کیا اللہ سائیں ان کے عمرے جی ان جو عمرو قبول فرمائے آئیں جن ہنن دیہن میں ذکر و اذکار کیا اللہ رب العالمین جو تکبیروں اللہ جی تعریف کندا رہا اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد جن کے زبان تے یہ ذکر ہوئیو یہ الفاظ ہوا اللہ سے قبول فرمائے یہ الفاظ اج عصر جی نماز تائیں جاری رہندا جو تا نبی علیہ الصلوۃ والسلام جن اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد ان کے پان بھی پڑھندا صحابہ کرام چند ڈسن کا وٹھی ذوالحج کی پہری تاریخ کا وٹھی پہری رات کا وٹھی 13 تاریخ جی عصر جی نماز تائیں انن الفاظن کے رستن میں بازاروں میں کم کار کندے مسجد میں اچن نماز کا بعد میں یہ الفاظ چوندا رہندا اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد اللہ سے انشاءاللہ قبول فرمائے انشاءاللہ اساں اچوں تھا انہی موضوع تے مدنی زندگی نبی علیہ الصلوۃ والسلام جن جی پان کریم صلی اللہ علیہ وسلم جنے ہجرت کرے مدینے آیا اللہ رب العالمین جنگ کرن جو حکم دئی چھڈیو اجازت دئی چھڈی جیس تائیں جنگ کرن جی اجازت نہ ہوئی مکی زندگی میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام جن تکلیفوں برداشت کیوں صحابہ کرام دے متاں ظلم کیا ویندا تکلیفوں ڈنیوں ویندیوں ہجرتوں تے مجبور تھیا جڑے مدینے میں آیا اللہ سائیں سن پہلی ہجری پہرے سال ہجرت والے اللہ سائیں دے طرفاں اجازت ملی وئی تو ہاں جے کے جن سے جنگ کئی پئی ونے انہن کے اللہ دے طرفاں اجازت آ تے بھلے مقابلہ کن اذن للذین یقاتلون بانہم ظلموا وان اللہ علی نصرہم لقدیر اللہ سے فرمائے تو اجازت دینی ونی دی انہن کے جن
سان قتال کيو وني پيو جن کي ماريو وني تو اگتے فرمائي الذين اخرجوا من ديارهم جيڪي پنهنجن گھرن ما کڏيا وڃن پيا ۽ جن کي ايزايو پيو وني جن کي مهاجرت جي لاءِ مجبور ڪيو وڃي پيو الله سي فرمائي تو انهن کي به اجازت ملي ويا ته اهي به قتال ڪن الله سائين انهن جو مددگار آهي الله سائين انهن جي مدد ڪندو آهي انهن کي به اجازت ملي ويا الله سي اڳتي فرمايو آهي تاں اقتدار انہن جے حوالے کند وقت جی وقت جو اقتدار جو بادشاہ یا انہن جے حوالے کند جے کہ اللہ جے دین جا پابند ہوندا انہن جو ذکر کندے فرمائی الذین امکناہم فی الارض اقاموا الصلاۃ وآتوا الزکات وامروا بالمعروف ونهوا ونحوا عن المنکر اللہ رب العالمین فرمائے تو اوہے انہن کے اساں انہن کے اساں وقت جی بادشاہی دیداسی اقتدار دیداسوں ان کرے ان زمین تے جو نماز قائم کندا زکات دیندا نیکی جو حکم کندا برائی کھا روکیندا اللہ سے ان آیت میں انہن شخصن جو ذکر کیو آ تے دنیا دے اندر اقتدار انہن دے ہتھ میں ہوجے وقت جا خلیفہ وقت جا بادشاہ اوے ہوجن جن میں یہ علامتوں ہوجن یہ مسلمان والی نشانیوں ہوجن نہ تا ایس تائیں ہو جنگ جاری رکھندا جن میں یہ شیوں ناہن نماز قائم کن زکات دین نیکی جو حکم کن ائیں برائیں کھا روکن اللہ سائیں انن آیت میں جنے اجازت دئی چھڈی ہانے شروعات تھی نبی علیہ الصلوۃ والسلام جن سب کا پہری جنگ جے ارادے سان کون تھا وجن ہا جے کوئی جنگ تھی ویندی تے جنگ کندا انیا جہاد دی فرضیہ جو حکم بعد میں تو اچے انیا تو صرف اجازت ملی آ تا ہانے انہن سان مقابلہ کیو اگ میں اجازت نہ ہوئی تلوار جی اگ میں اجازت نہ ہوئی تیر ہدان جی اگ میں اجازت نہ ہوئی نیزے ہدان جی پر اللہ سے یہ سب جنے اجازت دئی چھڈی آ تا ہانے بھلے مقابلہ کیو ہانے بھلے مقابلہ کیو ہانے انہن جو جواب دیو ہو جے کڑے تلوار کھن تمام تلوار سا مقابلہ کیو ہو تیر اندازی کن تمام تیرن سا مقابلہ کیو تمام کے بھی اجازت آ کوئی نبی علیہ الصلوۃ والسلام جن سب کا پہری جو کو کم کیو سرایا سریا جے نالے سا لشکر روانہ کندا ہا سب کا پہری مکی دشمن کے خلاف بین کے چھڑے جن مکے میں ظلم و ستم کیا اہل قریش قریش وارا جن ہجرتن کے لیے مجبور کیو جن اللہ کے نیک بانن کے جن اسلام قبول کیو انہن تے ظلم کیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جن پہری منصوبہ بنایو مدینے میں سن پہری ہجری میں تا اللہ دا رسول لشکر روانہ کندا ہا تا قریش وارن دے قافلے کے روکی آئیں انہیں جو مال ضبط کن اجازت ملی ویا تجارتی قافلہ آئیں دا انہیں جے مالن کے ضبط کئو انہیں کے روکیو وہ تمہیں جلا مال غنیمتا چھو تا انہیں گھٹ نہ کئی ہوئی انہیں مہاجرین جے جن ہجرتوں کئی انہیں جے گھرن کے کبائے چھڑے ہوں انہیں جے زمین انتے قابل تھی گیا انہیں جے باغن جا پان حقدار بن جی ویا کاش اے انہیں جی نہ چھڑے ہوں اللہ سے اجازت دینی تا انہیں جے کافرن کے روکیو نبی علیہ الصلوۃ والسلام جن صحابہ جے قیادت میں اکرے صحابی کے امیر بنائیں دا ایں بیا صحابہ ایں گھنوں کرے سریعہ جے کے بھی سرایا سریعہ جے کے بھی جنگ یعنی جنگ جو جتھو ہوندو لشکر روان تھیندو ہویو ایں سریعہ ان کے چے ویو آ مورخین اہل سیر لکھندا تے سریعہ ان کے چے ویو آ جے میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام دشمن کے خلاف پان نہ ویا ہوجن ایں پنجے طرفاں لشکر تیار کرے موکلین تھا صحابی تھا ونن مجاہدین تھا ونن ان کے سریعہ چے ویو آ ऐं जंहिंमें ग़ज़वा जो लफ़्ज़ ईंदो
ان میں بذات خود نبی علیہ الصلوۃ والسلام شریف تھیا ہوں گا. جتے لفظ غزوہ جو ہندو اتے سمجھو ونے تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام پان بھی شریک ہیں ان مارکے میں، ان مہم میں پان شریک ہیں. تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام جن سب کا پہری سریہ حمزہ بن عبد المطلب جن کے سریہ سیف البحر کے نالے سا تاریخ میں سیرت کے حوالے سا سب کا پہری مدینے میں پہلے سال میں ایکڑی جنگ جو ارادو آ دشمن کے روکنو آ ان کے قافلے کے لٹنو آ تا ان کے لائے پہریوں پہریوں چھا تھیو آ سریہ سیف البحر سریہ حمزہ بن عبد المطلب چھو تا سریہ حمزہ بن عبد المطلب ان کرے جو ان سریہ جو امیر ان مہم کے لا امیر سپہ سالار حضرت حمزہ کے بنائے ہوئے ہو. نبی علیہ الصلوۃ والسلام جن حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ کے روانو کیا رمضان المبارک جو مہینو آ سن پہری ہجری آ صحابہ مہاجرین ما 30 صحابہ گڑ کرے دینوں. حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ جی کمان میں 30 مجاہدین 30 مہاجرین صحابہ ایں تاں دسند وقتے بدندو سریہ غزوات میں اکثر شروعات میں مہاجرین صحابہ شامل ہیں، انصار کتھے کتھے، مہاجرین صحابہ زیادہ ہیں. ان میں یہ حکمت تھی سگے تھی اللہ جا نبی علیہ الصلوۃ والسلام جن انصارن دے متھا ایو فی الحال انہن کے یا تکلیف نتھا دین، چھو تو ہنن گھر دینا انہیں میزبانی کئی وہ تو جان دے لاب تیار رہا متا کہے دل میں یا گال ہوجے تا اسا ان کے رہا ہو اسا مدینے میں ان کے مہمان کرے رہا ہو اسا گھر دینا ان اسا ایثار کیو ہانے مقابلے جے لا اسا کے گھر ما کڈیو تو ونی. بہرحال اللہ کے علم پر زیادہ میں زیادہ مہاجرین صحابہ جے کے شروع میں سریہ تھی آئیں انہیں میں مہاجرین صحابہ جو تعداد گھنوا ان کرے تو یہ تکلیف جا پکا تھی ویا ظلم و ستم انہیں جے متھا کیو جو ٹانڈن تے سماریا ویا جسم جا گوشت روڑیا ویا گردن میں رسیوں بدی بازار میں گھیریا ویا بھاری پتھر جسم تے رکھیا ویا قید میں کئی سال قید کیا ویا بکھ ان میں ماریا ویا یہ تکلیف جا پکا تھی ویا. مہاجر دین تو ہوں ہی ہوا ہجرت کرے تو ہوں ہی آیا ہا ان کرے یہ تے پہنجے دشمن کا پلاد وٹھن جے لا تے لازمی انہاں دے دل میں جذبہ زیادہ ہوندو انہاں دے دل میں جذبہ زیادہ ہوندو تے جن اساں سان ظلم کیو ہو اساں چھو نہ انہاں کا انتقام وٹھوں جڑے اللہ سے اساں دی اجازت نہیں چھڑیا. نبی علیہ الصلوۃ والسلام دی حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ دی قیادت میں 30 صحابہ کرام سیف البحر کے طرف روانہ کیا سمندر کے ساحل تے سیف البحر ان کے چے ویو سمندر کے ساحل تے ہی مقابلہ کرنا دشمن سان ائی قافلو قریش جو قافلو وا ائی ہن وقت ان قریش جو تعداد ان قافلے جو 300 مانوں ائی صحابہ گھنا ہیں 30 صحابہ ہیں حضرت حمزہ کی قیادت میں ائی قریش وارن جو قافلو تجارتی قافلو وا جن جو افراد جن جا مانو 300 مانو ہیں پر ان میں وڈے میں وڈو اسلام جو دشمن ابو جہل بھی موجود ہاں ان قافلے میں ابو جہل بھی ہے 300 مانو مکی ہیں قریش وارا انہن دے رستے کے روکن دے لا انہن دے مال کے پھرن دے لا ان کے گرفتار کرنے کے لیے یہ صحابہ روانہ تھیا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے نصیحت فرمائی ہلندے ہلندے اس مقام وٹ سمندر کے ساحل تے اس کی جگہ تے ایک مقام جو نالو ہوا ان جگہ تے آمو سامو تھیو دشمن 30 صحابہ ایکڑے پاسے 300 تجارتی قریش جو قافلو آ مقابلے جلا ہی مومن ہے مسلمان ہے
تعداد میں تھوڑا آئیں پر پرواہ کرنے کا دشمن اگیاں ہیں ہوئیں ان ظلم و ستم کیا ہیں مقابلو کندا سی اللہ دے رسول جو حکم ما جنگ جی اجازت ملی آ جیڑی مل صف بندی تھی وئی ہوڈام صف بندی تھیا ہیڈام صف بندی وئی آ اتے وچ میں قبیلہ جو ہے نا قبیلے جو ایکڑو شخص سردار آ جے کو بنی جے وچ میں اچھی فریقین دی جنگ روکے چھڈیں جنگ کرن نہ چھڈیں ہو تجارتی قافلو روانو تھی ویو صحابہ واپس موٹی آیا اسلام میں پہریوں نبر اسلام جو جھنڈو علم سفید رنگ جو اللہ دے رسول کپڑے جو علم بنائے حضرت حمزہ کے دنوں ہوئے حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ وہ اسلام جو پہریوں جھنڈو ان جو علم بردار حضرت ابو مرصد غنوی رضی اللہ عنہ ہوئے یہ اسلام دے خاطر سریا سیف البحر جیلا حضرت حمزہ دے قیادت میں پہریوں تیہن جو جتھو مسلمانوں جو نکتو بہرحال خیر خوبی اساں واپسی تھی حقیقت بدھائیوں حقیقت بدھائیوں اہیں اوہا انیا جنگ کانے جکا فرض ہوجے اہیں پٹھ دیان گناہ ہوا تا پٹھ دی جو بھجندو مقابلے جے دوران جہاد جے میدان اما اوہو بڑو ظالم دو بن جے مجرم تو تھے پر ہی انیا جنگ فرض بنا ہے انیا ان جے خبرگیری جے لا اللہ دا رسول ہے ہی دستا مکلین پیا او جے وڑن تا مرضی تھن جے صلح تھی ونے تب مرضی تھن واپس موٹی اچن تب مرضی تھن ان میں کا گرفت نہ ہے ان میں کا سختی نہ ہے صحابہ کرام موٹی آیا انہی ساگے سال میں سن پہرہ ہجری میں سریا رابق جے نالے سان شوال جے مہینے میں وہ سریا سیف البحر رمضان المبارک جو مہینو ہو شوال میں سریا رابق جے نالے سان اللہ دے رسول صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ روانہ کیا جے کہ سریا عبیدہ بن حارث ابن حشام سریا عبیدہ بن حارث لکھی ہوا ایں بین سیرت دے کتابن میں یا الرحیق المختوم میں سریا رابق دے نالے سا مشہور آ حضرت عبیدہ بن حارث بن مطلب اللہ دے رسول جو صحابی ان دی قیادت میں 60 مہاجرین صحابہ روانہ تھیا رابق وادی میں قریش جو قافلو 200 مانو آئیں 2500 اٹھا ہیں انہیں جے روکن جے لا جیڑی مل ہی قافلو روانو تھیو ابو سفیان انہی قافلے میں قریشن جے قافلے میں مکی قافلے میں 200 مانو ہیں ایں انہاں جو اگوان کیرا ابو سفیان ایں مدینے ماں آئل صحابی حضرت عبیدہ بن حارث اگوانا صحابہ جو مہاجرین جو جے میں 60 صحابہ ہیں جیڑی مل آمو سامو تھیا وادی رابق میں پہنچی چکا ہا وادی رابق جیڑی مل پہنچن تھا تیر اندازی کئی وئی صف بندی کئی وئی پر ہانے پہری پہری تیر اچھلایا گیا مقابلو شروع تھیان وارو آ پر پہریوں تیر جو مسلمانن جے طرفاں اچھلائن وارو ہو اہرے انداز میں تیر انہوں اچھلائیو آئیں اسلام میں ہی پہریوں تیر ہو جہاد جے میدان میں دشمن جے مقابلے میں اسلام میں اللہ دے رسول دے نبوت ملن کا بعد میں مدنی زندگی میں ہی پہریوں اسلام دے خاطر تیر اچھلائن وارو حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ ہو اہڑو انداز تیر جو ڈسی کرے سب پوئتے ہٹی ویا آئیں جنگ کرن جے لا تیار ہی نہ تھیا جنگ نہ تھی سکی وہ واپس ہلیا ویا مسلمان جڑی مل واپس تھن لگا انہن جی قافلے ماں بشخص اچھی ملن تھا مسلمانن سان بشخص ملن تھا مسلمانن سان حالانکہ وہ مسلمان ہا ایمان وارا ہا کلمے وارا ہا مکے ماں نکتا ہا ایمان دل میں قابو لکل ہوئو نکتا ہا مکے ماں انہن قریش جے قافلے میں تا
جو ان نمونے سا مدینے یثرب دے قریبی لشکر ویندو اساں لکی لکی مدینے ہلیا وینداسی یا مسلمان بدھوں دا تے رکاوٹ کرے ان دے قافلن کے روکیں دا اگر مسلمان ملی ویا تے اساں انہاں سان ملنداسی کوئی جنی مرہی قافلو 200 افراد ابو سفیان دے قیادت میں مکے واپس نکتا ہیں مدینے وارا مسلمان واپس 60 مسلمان واپس دا اچن مہاجرین اچن دا انہاں سان ہی 2 مانو انہاں دے ٹولے ماں نکتا ائی چوان لگا لگا اساں تواں جا ہی آئی تمام جی نیت سے ملن کے لائے آئے ہوں ایکڑو حضرت مقداد بن عمرو رضی اللہ عنہ ہو حضرت مقداد بن عمرو رضی اللہ عنہ ائی بیو حضرت عتبہ بن غزوان رضی اللہ عنہما یہ بئی صحابہ اتے اچی ائی صحابن سا مسلمانن سا ملی مدینے واپس ویا انہی سال سن پہری ہجری میں تیو سریا خرار دے نالے سان ہی جگہ کتھے آ جحفا دے قریب آ جحفا دے قریب آ مدینے کا تھرو پرے آ سریا خرار جو امیر جے کہ سریا سعد بن ابی وقاص سڈیو ویو آ سیرت ابن اسحاق میں سریا سعد بن ابی وقاص دے نالے سان ہے سیرت الرحیق المختوم میں رحمت للعالمین میں سریا خرار جے نالے سا مشہور ہے ویہ صحابہ حضرت سعد بن ابی وقاص جے قیادت میں روانہ تھیا مکی لشکر کے روکن جے لا قریشی لشکر ہوئے قریش جو تجارتی لشکر ہوئے قافلو ہو انہن کے روکن جے لا جڑی مل روانہ تھیا سیرت ابن ہشام 8 صحابہ جو ذکر کیا ہوا تو یہ 8 جنا ہوا پر زیادہ سیرت کے کتابن میں اہل سیر 20 جو تعداد لکھی ہوا 20 صحابہ حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ کی قیادت میں روانہ تھیا خرار جی جگہ تے پہنچن میں گھنا دیاں لگا 5 دیاں چھو تا نبی علیہ الصلوۃ والسلام وصیت کی ہوئی پان حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ کے چند وصیتوں کرے نصیحتوں کرے روانہ کیو مہاجرین صحابہ کی سریا قرار جیلا پان فرمائیں جڑی مل قرار مقام اچی ونی وہ جگہ اچی ونی تو ان کا اتے نہ ودی ونجو بس اوتے تواں جی آخری منزل ہوندی اوتے ہی یہ تجارتی قافلو جے کو مکے وارو قریش وارن جو انہاں دشمنن جو تجارتی قابلو ان جگہ تے تواں سان ملندو او مقابلو کرنوا تے ایتھے مقابلو کرنوا صحابہ کرام جڑی مر روانہ تھیندا 5 دیاں ان کرے لگا چھو تے سفر رات جو سفر کرنوا ڈیہ جو سفر نائے کرنو ڈیہ جو لکی چھپی رہنوا رات جو نکلنوا ان طرف تے رات جو سفر تھیندو ہو ڈیہ جو لکی چھپی ویندا تا جو 5 دیاں صبح دے ٹائم تے مکہ میں خرار وٹ پہنچتا ہے پر خبر پئی تے ہکڑو ڈی اگ میں ہی قافلو نکری ویو ہی قافلو اگ میں نکری ویو آ پوئے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین واپس موٹی دا اچن واپس موٹی آیا ان وقت حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ کے ہتھ میں سفید علم ہو اسلام جو جھنڈو سفید رنگ جو ہو ان جو علم بردار ان قافلے جو تقریباً گھنو کرے حضرت علی رضی اللہ عنہ ہو یا ایک بے صحابی جو ذکر تھی ہوا تحیے قرار پہری ہجرت کے پہرے سال میں تن جو ذکر تھی ویو جو آیا ذکر غزوہ ودان ان مہم میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام پان شامل ہیں زندگی میں ہی دوسری طاقت جلا پانچ صحابہ وٹی پان نکرن تھا غزوہ ابوا ایکڑو نالو نجو غزوہ ابوا ہوا بیو نالو مشہور غزوہ ودان کے نالے سائیں نبی علیہ الصلوۃ والسلام جن ودان مکے مدینے کے وچ کی جگہ آ مکے مدینہ ہے رابط
29 میل مدینو پریا فاصلو ودان خان مدینے تائی ایتر کرایا نیو سلام بذات خود شریک ہوا 70 صحابہ وٹی روانہ کیا اللہ جا رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہانی بی ہجری جو بیو ہجری سال شروع تھی ہوا بی ہجری آ بیو سالا سفر جو مہینو آ مدینے جرامے حضرت سعید جو بارا کہ اللہ رسول مقرر کہو آئیں پانے نکتا قریش جے قافلے کے روکر زمرہ قبیلے جا مانو قریش ہاں ملی لہا انہیں جا حلیف ہاں زمرہ بن ابی بکر اناؤں جو ہو بکے ونسا قریش وار انسا گد ہوئیو نبی علیہ السلام انہیں ارادے سا غزوہ وردان کا نکتا پان شریکا محرمین صحابہ ہا تکلو تا مقابلو قریش کا تیلو بیوتا ہے زمرہ قبیلے وار انسا جناب اصلا نکوتا پچھنا کامواد میں قریش وارا تا نملی سجا وہ قافلو تا شاید نظر نہ آئیو باقی شخص انسا مقابلے جلا تیار جی ویا پر ہی زمرہ وارن اللہ جی رسول کے آیا پیش کیا جی رسول ہر بار قسمتے اسا مقابلے جلا تیار آئیو پان کریم صلی اللہ علیہ وسلم راضی کیا کوئی تحریری معاہدوں کو تحریر قبیلے وارا دشمن جو کرنا دیندہ مسلمان جو ساتھ دی آئیں گے ہن قبیلے وارن جے متا اگر کیر دشمن حملو کندو تا مسلمان کرنے یہ معاہدو تھی ویو نبی علیہ الصلوۃ والسلام جن موٹی آیا آئیں ہن اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو اسلام جو جھنڈو ہوئیو سفید رنگ جو علم ہوئیو آئیں انہیں جھنڈے کے کھنی ونجن وارو علم بردار حضرت بہجری میں بیو نبر غزوہ ودان کا بعد میں غزوہ بوات غزوہ بوات با پہاڑ آئیں اصل میں ہکڑو پہاڑ آئی پر انہیں پہاڑ ایڈو وڈو پہاڑا جو انہیں جو پہنے کے مشہور ایو رسان بوالا ایو مقام تقریباً مدینے کا 48 میل پریا چاند اشارہ آتی کے کا شام جو وقت ونے دو انہیں جگہ تے ہی جگہ ہی پہاڑ آئے میرے اللہ پہاڑ رکھی ہوتا ہویا نبی علیہ الصلوۃ والسلام جن سے 200 صحابہ گد ہوا 200 صحابہ ہوا پر ان جگہ تے پہنچن کا بعد میں دشمن ملی نہ سکیو جن سے مقابلہ کرن وہ روکیو نبی علیہ الصلوۃ والسلام جی لیلا عامل انتظام رکھن جیلا حضرت صاحب بن عثمان بن مظعون رضی اللہ عنہ مقرر کرے آیا مدینے میں پر سیرت ابن ہشام میں آ تب ان وقت مدینے جیلا حضرت سعد بن ابی وقار صلی اللہ علیہ وسلم رہتے رہنے کا بعد میں دیتھوں آنے تو وہ آئینی کون ہے کوئی پان کریم صلی اللہ علیہ وسلم جن واپس کیا آئیں قریش جو قافلو جکو ہوئیو جن کے پان ونجن پیا روکن جیلا وہ قافلو تقریباً 100 مانو ہویا آئیں انہیں میں بھائی ہزار ہویا اللہ جی دشمن امیہ بن خلف بھی شریک ہوئیو پہرے قافلے میں سیف البار میں ابو جہل ہو ہن غزوہ میں اللہ جا رسول پان شریک ہا میں وری اللہ جے رسول وڈے میں وڈو دشمن امیہ بن خلف وہ بھی شریک ہوئیو اللہ جے رسول چاہیو ہن دشمن سا مقابلو کیا ہن کے ملی سگیا ہکاڑو نکری ویو ان وقت با ان علم جے کو جھنڈو ہوئیو ان جو رنگ سفید ہوئیو ہن حضرت سعد بن ابی وقاص ان جھنڈے مارنا والا ہوا ان کا بعد میں نبر 6 سن پہدری میں ربیع الاول جے مہینے میں غزوہ صفوان نبی صلی اللہ علیہ وسلم غزوہ صفوان اللہ جا رسول انہیں مہم میں بیا انہیں جو قرز بن فہیر ہے مشرکن جے طرفان مشرکن جی فوج وٹھی آئے ہو مدینے میں قرز بن فہیر ہے مدینے میں آئے آئیں مدینے جے چراغ راہ جتے مال چرندو ہو مسلمان جو اتے حملو کرے آئے ترکھ ہے مال کاہے ایدہ نبی علیہ السلام جن فوراً صحابہ کے تیار کہو انہیں سا مقابلے جیلا آئیں مال کے چھڑائن جیلا پان کریم صحابہ 70 صحابہ گد ہوا
پان روانہ تھن تھا مدینے جلا حضرت زید بن حارث رضی اللہ عنہ کے مقرر فرمائے تا مدینے جا انتظام سنبھالے جڑی مر پان وادی صفوان پہتا تا دشمن اگ میں بھی نکری چکو ہوئے ان وقت جھنڈے جو رنگ سفید ہوئے ان جھنڈے کے سنبھالنے والو سیدنا حضرت علی رضی اللہ عنہ ہوئے ابن اسحاق ان غزوائے کے غزوہ صفوان کے غزوہ بدر اولا چیو ہاں اتنا کا بدر جو شروعات تھی بدر کے جنگ کی جنگ بدر ایک بیان ہے بدر اسلام میں پہلی جنگ ہے ان جو تمام تذکرو اہم موضوع ہے تو ہی جگہ غزوہ صفوان دشمن کے قابو کرنے کے لیے ان کے قافلے کے روکن کے لیے اللہ جا رسول نکتا ہا پر وہ ملی نہ سکیا تصیر جو اتا کا چھو تو جنگ بدر کے میدان تائیں پہنچی چکا ہا وادی صفوان اتے ہی ہوئی وہ دشمن نہ ملی سکو ان کا بعد میں یہ بدر کا اگ میں غزوہ اشیر ہے جنگ غزوہ اشیر ہے جن نال مشہور ہی میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم جن غزوہ ذل اشیر جو ہی تمام حوالہ جکے ہیں تاریخی سیرت کے حوالے سے یاداشت میں کتابن میں ہی لکھی کرے آیا ہوا تو پہنچے ترتیب کے حساب سے تاج اگیا پیش کیا نبی علیہ السلام والسلام غزوہ اشیر کے لیے ہجری میں جماعت الاخر میں جدی مل روانہ تھیا 200 صحابہ گڈ ہوا مسلمان کے لیے بس نبی علیہ السلام والسلام زیادہ بار نہ ودھو صحابہ تھی تو سواریوں گھٹ ہوئیں پان جی مل نکرن تھا خبر پئی تو ہی وڈے میں وڈو قریش جو قافلو آ اڑو وڈو قافلو آ جے میں تمام مکے وارن جو سجو کاروبار ہے مال بھی تجارت تمام گھنو آ قافلو بھی وڈو آ نبی علیہ الصلوۃ والسلام ان کے خبر پئی تو مکے میں نکری چکا ہے پار فورن صحابہ 200 گڈ کرے بیہن اٹھن سا روانہ تھیا تا اسا ان کے روکیندسی اشیر مقام وٹ پان نکتا پر کافی لیٹ تھی وئی اسار تری نبی علیہ الصلوۃ سفر لکھیو آ نشاندہی کئی دس ان جگہ تے نبی علیہ الصلوۃ والسلام پہتا تے ایکڑو پہاڑ ہو انہیں پہاڑ میں ہو بن ہو انہیں بن جے ہیٹھا اللہ جا رسول آرام کنتا انہیں بن جے ہیٹھا اللہ جے رسول جے لا کھادو تیار کیو ہو اج تائیں وہ بن یعنی وہ موجود ا اج تائیں جگہ تے مسجد چھائی وئی لکھو پہ آتے نبی علیہ السلام والسلام جن بدر کا پہری ب ہجری میں جی مل پان کریم صلی اللہ علیہ وسلم قریش کے قافلے کے روکن کے لیے آیا آرام ان جگہ تے کھادو تیار کیا ہو چشمے جو نالو ہو ان چشمے جو نالو لکھل ہے سارے سفر کے الرحیق المروم میں تو نبی علیہ السلام والسلام جی مل اتنے پہنتا ہا تو ہی قافلو نکری چکو ہو یعنی شام کی طرف روانو تھی ویو نہ ملی سکیا وہ ملیا کدیں ہوا واپس جی مطلب شام میں تھیا ہا وی ان قافلے کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام روکنے کے لیے اتنا کا شروع کیا یہ قافلو ہو جی مطلب واپس تو تھے پہلی دفعہ ونجن مل نکری ویو کو چند مہینہ گزری ویا چھو تو مہینن جو سفر ہوں مہینن جو بب مہینہ سفر آ بٹے مہینہ کاروبار کرنا آ پنج مہینہ بھی لگی ویندا ہا ان تجارتی قافلے کے 6 مہینہ بھی لگی ویندا سال بھی لگی ویندو ہاں جڑے ہوس ان میں مہینہ ان ہی قافلے جو انتظار ا تہ ہانے ابو سفیان ان جو سپہ سالار ا تمام مال تجارت جو وڈو ا پورے مکے میں ارد گرد مال ہلے پیو ای ان جی غذا ہے ایو ان جو کاروبار ہے ایو روکنو ا اللہ جا رسول نکتا ہاں اتا کا غزوہ بدر شروع تینو ایو تمام ایک اہم موضوع ان کے لیے ان شاء اللہ کوشش کرداسی تو ہاں اساں 12:30 یا 12 لگی 35 منٹن کے انشاءاللہ خطبہ شروع کرداسوں اللہ رب العالمین کا دعا ہے اللہ سبحانہ و تعالی
سیرت طیبات عمل کری توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ الحمد لله الحمد للعالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى محمد إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد: ويا مجيد يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على الحمد لله رب العالمين.